वो कैसा दिन होगा? खाफिदतुर राफिया, बाज को पस्त कर देगा और बाज को बुलंद कर देगा। मुफस्सिरीन ने इस पर बहुत सारे अक़वाल, लेकिन सिर्फ मैं दो बातें। एक कहा कि जो आज दुनिया के ऊपर जाहो मनसब पर मौजूद है और वो खयानत कर रहे हैं, जिनको दौलत दी गई, दुनिया की फरावानी दी गई, ऐश व इशरत की जिंदगी मिली, आज बज़ाहिर हमें ऊपर वो नजर आ रहे हैं, और जिनके पास गुर्बत और अफलास की जिंदगी है वो हमें पस्त और नीचे दिखाई देते हैं। मेरा माशा उसी को ऊपर समझता है जिसके पास लाखों करोड़ों की दौलतें हैं, जिसके पास लंबी गाड़ी, ऊंचा मकान, प्लाजों और फैक्ट्रियों की चाबियां हैं, वो आज ऊपर है, और जिसके पास कुछ नहीं है आज उसको नीचे रखा जाता है। तो मुफस्सिरीन फरमाते कल ये ज़ाब्ता सबसे पहले पलटा दिया जाएगा। और खाफिदतुर राफिया का मफहूम ये है, किसी को पस्त कर देगी और किसी को बुलंद कर देगी। जो आज बुलंद है उसको पस्त कर देगी, और जो आज पस्त है कल का दिन उसको बुलंद कर देगा। हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, इससे मुराद ये है कि अल्लाह ताला अपने दुश्मनों को जहन्नम के अंदर नीचे करेगा और अल्लाह अपने महबूबों को जन्नतों के बाला खानों में ऊपर फरमा देगा। वो क़यामत का दिन इतना फैसला कुन होगा, वो झटका आएगा और नीचे वाले ऊपर और ऊपर वाले नीचे चले जाएंगे। वो बिलाल जो सारी जिंदगी कोड़े खा खा कर जिंदगी गुजारते रहे, जख्म और दुख सहते रहे, आज वो उमैया के कोड़े के नीचे हैं, लेकिन जैसे क़यामत का झटका आएगा वो बिलाल, वो जन्नतुल फिरदौस का राही होगा। क्यों? कुरान ने कहा जो नीचे हैं कुरान उनको ऊपर कर देगा, और जो उमैया, जो बिलाल के आज ऊपर कोड़े मार रहा है, कल वो जहन्नम के पैंदे में जाएगा। हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला फरमाते, वो महबूबों को बुलंद करेगा और अपने दुश्मनों को जहन्नम की पस्तियों में डालेगा। और एक मुफस्सिर इसका ये तर्जुमा करते हुए फरमाते कि इससे मुराद ये है कि जो शख्स मुतकब्बिर है आज वो ऊपर है, और जो आजिज़ी करता है वो झुक जाता है वो आज नीचे है। तो कहा तकब्बुर और इज्जत वालों का ये फैसला कल क़यामत करेगी। जो आज इज्जत की जिंदगी गुजार है, जो आज झुक जाता है, जो आज अपने आप को नीचे कर लेता है, कल क़यामत का झटका उसको ऊपर कर देगा। और जो आज तकब्बुर के नशे में है उसको कल क़यामत का झटका नीचे कर देगा। मेरे हुज़ूर बातें, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। खाफिदतुर राफिया इदा रुज्जतिल अर्दु रज्जा व बुस्सतिल जिबालु बस्सा, जब जमीन थर थर कांपेगी और टूट फूट कर पहाड़ रेजा रेजा हो जाएंगे। फ़कानत हबाअम मुंबस्सा, फिर गुबार बनकर वो बिखर जाएंगे। हज़रत अली मुर्तज़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, इसका मफ़हूम इस तरह समझो कि अगर एक बंद कमरा हो और उसमें एक सुराख से रोशनी आ रही हो, तो आप अगर गौर करें तो उस रोशनी के अंदर हमें बारीक बारीक ज़र्रे नज़र आते हैं जो वैसे शायद नज़र नहीं आते, लेकिन जब रोशनदान से रोशनी अंदर आए तो फिर वो बारीक बारीक ज़र्रे जो हैं उसके अंदर हमें दिखाई देते हैं। हज़रत अली मुर्तज़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते कि जब अल्लाह अपनी वही अपना हुक्म ज़मीन को नाफिज करेगा तो ज़मीन इस तरह से घूमेगी, इस तरह झटका देगी पहाड़ों को कि इतने इतने बड़े पहाड़ वो इस तरह राई के दाने के ज़र्रों की मिसल उड़ते हुए दिखाई देंगे। और उस वक़्त ज़िंदगी और दुनिया का सारा निज़ाम जो है वो तहस नहस कर दिया जाएगा और वो ख़त्म हो जाएगा। वो सख्त झटका जो ज़मीन को दिया जाएगा फिर वो पहाड़ जो है वो तोड़ के रख देगी और रेज़ा रेज़ा गुबार बन के पहाड़ उड़ते हुए दिखाई देंगे। ये सब कुछ कुरान ने बयान किया, और ये मेरा और आपका यकीन है ये कल क़यामत बपा होने वाली है, उसके अंदर हम ये सब चीज़ें देखेंगे। आप एक लम्हे के लिए अगर ये मफहूम समझना चाहें तो इस वक्त जो मुल्क के, पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त के जो हालात हैं, आप उस पर एक नज़र दौड़ाएं तो इंसान का दिल अंदर से पुकार उठता है कि जिस रब ने एक आंखों से ना नज़र आने वाले वायरस के अंदर इतनी ताकत रखी है कि 7 बड़े आसमों पे फैली हुई ज़मीन और उसमें बसने वाले अरबों के करीब लोग, सबको एक वायरस की ताकत ने जकड़ के रख दिया और पूरा निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होके रह गया है। क्या ख्याल है यार, ये तो एक ना नज़र आने वाले वायरस की ताकत है जो रब के हुक्म पर आ जाए तो इंसानियत बेबस हो जाती है। ज़रा एक लम्हे के लिए सोचिए वो झटका कितना ज़ोरदार होगा कि जब अल्लाह ज़मीन के एक वायरस को नहीं बल्कि पहाड़ों को हुक्म देगा, ज़मीन को हुक्म देगा, सितारों को हुक्म देगा, सूरज को हुक्म देगा, सूरज लपेट लिया जाएगा, ज़मीन फाड़ दी जाएगी, आसमान फट जाएगा। वो कितना ज़ोरदार झटका होगा। उससे इंसान जब इस पर गौर करता है फिर इंसान इनकार नहीं कर सकता है कि वो ज़ोरदार झटका
فَقَانَتْ هَبَاءً مُنبَثًّا، جو اتنے بڑے پہاڑ ہیں ان کو بھی وہ غبار بن کر اڑا دے گا۔ آج سب جو ہے وہ ایک جیسا نظر آتا ہے، نیکوکار بدکاروں کے اندر، بدکار نیکوکاروں کے اندر، اچھے برے سب ملے جلے نظر آتے ہیں، لیکن قیامت والے دن سب سے پہلے کیا ہوگا؟ 3 گروہوں میں انسانیت کو بانٹ دیا جائے گا۔ پھر ان تینوں گروہوں کی تعریف کی گئی، فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، وہ دائیں ہاتھ والے، مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، کیا شان ہوگی دائیں ہاتھ والوں کی، وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، اور وہ بائیں ہاتھ والے کیا خستہ حال ہوگا بائیں ہاتھ والوں کا، وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ، اور آگے رہنے والے آج بھی آگے رہنے والے ہوں گے۔ 3 گروہ بنائے، ایک اصحاب المیمنہ اور ایک اصحاب المشأمہ اور ایک والسابقون السابقون۔ اصحاب المیمنہ کون ہیں؟ وہ خوش قسمت جن کو ان کے نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں پکڑا دیے جائیں گے، اور اصحاب المشأمہ کون ہیں؟ وہ بد قسمت کہ جن کے نامہ اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں پکڑا دیے جائیں گے۔ جب آپ اسکول کی رزلٹ ڈے کی اناؤنسمنٹ سنیں تو 2 حصوں میں لوگ بٹ گئے، ایک وہ ہو گئے جو پاس ہو گئے، ایک وہ ہو گئے جو فیل ہو گئے۔ اب اگلے گروپ کی اناؤنسمنٹ الگ سے کی، کہا یہ وہ ہیں جن کو دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال ملا، ان کی بڑی شان ہے، اور یہ وہ جن کے بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال یہ خستہ حال میں ہیں، والسابقون السابقون، اور جو سبقت لینے والے ہیں وہ آج بھی سبقت لینے والے ہیں۔ والسابقون السابقون سے کون مراد ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ حضور یہ سبقت لینے والے کون ہیں؟ تو حضور میں ان کی 3 نشانیاں ہیں۔ ایک تو جب ان کو ان کا حق دیا جاتا ہے تو وہ قبول کر لیتے ہیں، کوئی ان کو ان کا حق دیتا ہے تو اس کو قبول کر لیتے ہیں، اور حضور میں جب ان کو خرچ کرنے کو کہا جاتا ہے تو وہ خرچ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور تیسرا فرمایا کہ اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں وہ اوروں کے لیے بھی وہی کچھ پسند کرتے ہیں۔ جن میں یہ 3 خوبیاں ہیں حضور ماتے وہ سبقت لینے والے۔ اور ایک حدیث میں حضور نے اس کی تشریح یوں فرمایا کہ سبقت لینے والوں کی تقسیم حضور میں 4 طرح کی ہے۔ فرمایا عربوں میں میں سبقت لینے والا ہوں، اور حبشہ کے رہنے والوں میں میرا بلال سبقت لینے والا ہے، اور روم کے رہنے والوں میں میرے سہیب نے سبقت لی ہے، اور فارس کے رہنے والوں میں میرے سلمان نے سبقت لی ہے۔ یعنی جو پہلے ایمان لے آئے وہی سبقت لینے والے بن گئے، اور ان کو قرآن نے والسابقون السابقون کے ساتھ یاد کیا۔ اور حضور میں یہ وہ خوش قسمت لوگ ہوں گے کہ جن کو اللہ بغیر حساب کے جنت عطا کر دے گا۔ ایک روایت میں ہے کہ 70,000 لوگ حضور میں میری امت کے بغیر حساب کے جنت میں چلے جائیں گے، وہ خوش قسمت جن کو ڈائریکٹ جنت کا معاہدہ رحمت دیا جائے۔ آقا کریم علیہ السلام نے یہ بات بیان کی تو صحابہ میں حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیٹھے تھے۔ مقدر کی بات ہوتی ہے، رحمت کا باڑا بٹ رہا تھا اور برکتوں کا مینہ برس رہا تھا۔ 2 جہاں کے سردار آقا کھجور کی بنی ہوئی چٹائی پہ جلوہ فراز اور اپنے پاس بیٹھنے والوں کو جنت کی بشارت سنا رہے تھے۔ حضور میں 70,000 ایسے خوش قسمت ہیں جن کو اللہ بغیر حساب کے جنت عطا کر دے گا۔ حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً عرض کرتے ہیں حضور ہاتھ اٹھائیے نا، اللہ ان 70,000 میں مجھے بھی شامل کر لے۔ تو حضور علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا دیے اور عرض کی مالک عکاشہ کو ان 70,000 میں شامل کر لے۔ کسی اور نے حضرت عکاشہ کو دیکھ کر عرض کی حضور میرے لیے بھی دعا کر دیں، تو حضور میں نہیں، آج تو سبقت عکاشہ لے چکا ہے۔ یعنی جن کے بارے حضور نے فرما دیا وہی سبقت لینے والے بن گئے۔ تو یہ وہ خوش قسمت ہیں جن کو جنت بغیر حساب کی عطا فرمائی جائے گی۔ اللہ اکبر۔ حضور علیہ السلام اس حدیث کی مسلم شریف کے دامن میں ایک روایت موجود ہے، حضور میں جب میں معراج کی رات سفر کیا تو آسمان دنیا پر میں نے ایک شخص کو دیکھا جو بڑا خوبصورت تھا، لیکن جب وہ اپنے دائیں جانب دیکھتا تو وہ مسکرا پڑتا، اور جب وہ اپنے بائیں جانب دیکھتا تو وہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ تو جب میں ان سے ملاقات کے لیے آگے بڑھا تو انہوں نے مجھے کہا کہ نیک نبی کو اور نیک بیٹے کو مرحبا کہتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں۔ حضور میں انہوں نے مجھے نیک نبی بھی کہا اور نیک بیٹا بھی کہا اور مجھے خوش آمدید کہا۔ تو میں نے جبریل سے پوچھ لیا جبریل یہ کون شخص ہے کہ جو دائیں جانب لوگوں کو دیکھتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں، مسکرانے لگتے ہیں، اور بائیں جانب دیکھتے ہیں تو یہ رونے لگتے ہیں؟ تو حضرت جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی حضور
یہ ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام ہیں، اور جب دائیں جانب میں دیکھتے ہیں یہ ان کی وہ ذریت ہے جو جنت کی راہوں پر ہے، یہ ان کی روحوں کا مشاہدہ کرتے ہیں تو یہ خوش ہوتے ہیں کہ یہ لوگ اپنے اعمال نامے لے کر دائیں جانب آگے ہیں اور کل ان کو جنت نصیب ہوگی، اور جو بائیں جانب والوں کو دیکھتے ہیں تو یہ رو پڑتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ مجھے اور آپ کو ہمیشہ یہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ ہمیں ایسا دن نصیب کرے قیامت کا کہ ہمارے نامہ اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں نصیب ہو جائیں، تو یہی کامیابی ہے اور یہی انسان کے لیے کل کا مجدہ رحمت ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی کی زندگی و آخرت بہترین بن جائے۔ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس یوٹیوب کے منفرد چینل ہٹ اسلامک ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔